अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? पहले रोज़े की मुबारक हो। आपको पहला रोज़ा हो गया है और इस वक्त मेरा हाई कोर्ट में केस है जस्टिस चट्ठा साहब के पास। देखें हाई कोर्ट की रौनकें सुबह सुबह। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा तो रखना ही रखना है लाजमी, जितना मर्ज़ी काम हो। तो ये मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये इस वक्त जो सूरज आप देख रहे हैं ना, कितना निकला हुआ है। सूरज निकला हुआ है ना, ये तेज़ धूप है, लेकिन कह रहे हैं आज बारिश का इम्कान है आज बारिश का भी इम्कान है, तो बारिश का इम्कान है। और सूरत हाल ये है कि जनाब आज से ये मरीम नवाज़ साहब ने कहा है कि जनाब हुण वाईफाई पंजाब दे विच फ्री होएगा। सर जी ये बहुत बड़ा कमाल है। यकीन करो कितने आप हर आदमी वाईफाई इस्तेमाल करता है, हर आदमी। और ये इतना ही ज़रूरी हो गया है जितना आटा चीनी और घी ज़रूरी है ना, तो वाईफाई भी इतना ही ज़रूरी हो गया है। तो आज से ये फ्री हो रहा है और पूरे पंजाब में ये जो है, मुझे ख़ुद पता है कि वाईफाई के ऊपर कितना ख़र्चा होता है, बाहर जिनके लोग गए होते हैं। ये बहुत ज़रूरी चीज़ थी, बिजली पानी से। और फ्री ये तो बहुत बड़ा कारनामा है। फ्री तो आपको अमेरिका और बरतानिया में भी ये वाईफाई फ्री नहीं मिलती, लेकिन ये तजर्बा कर रहे हैं। और उसके बाद ये पंजाब बाकी जो लोग हैं ना, ये इनका वो देखेंगे कि इनकी नकल करेंगे, ठीक है ना। तो ये वाईफाई आज से फ्री हो रहा है, ये आज से या अगले हफ्ते से। बहरहाल उन्होंने आज से तजर्बा शुरू करना है, उसके बाद होगा। और आटे का जो तरसील है और थैले वगैरह वो धड़ाधड़ मिल रहे हैं। कुछ जगहों पे शिकायत हैं, तो लेकिन ये शिकायत ऐसी नहीं है कि भाई बिल्कुल कोई मिल ही नहीं रहा है। मैंने आपको बताया ना 60 लाख लोगों को मिलना है, तो 60 लाख में से अगर 59 लाख लोगों को 59 लाख लोगों को सही मिल जाए, तो 1 लाख में कोई गड़बड़ भी हो जाए तो वो कोई ऐसी बात नहीं। ये बहुत बड़ा पैकेज है। फिर यूटिलिटी स्टोर के ऊपर आप बेशक चले जाएं, वहाँ पे आपको 30 से 40% चीज़ें जो हैं वो सस्ती मिल रही हैं। ये भी बहुत बड़ा कारनामा है कि आपको इतनी बड़ी तादाद में चचा भतीजी की तरफ से रिलीफ मिल रहा है। तो ये जो चचा भतीजी की हुकूमत है ना, ये इंशाल्लाह कामयाब होगी और आप देखेंगे कि लोगों को कुछ न कुछ रिलीफ मिलेगा रिलीफ इंशाल्लाह ताला। ये रिलीफ मिलना भी चाहिए सर। हमें ज़रूरत है इन चीज़ों की, हमें ज़रूरत है वो कि मिलना चाहिए इतने वसाइल के बावजूद। और फिर जनाब अली वो जो पीटीआई के लोग हैं, उनके पास चूँकि अब कोई बात नहीं है, तो वो ये कह रहे हैं जी ये तो PTM 2 है और ये वही वज़ीर हैं और वही मुशीर हैं और वही वज़ीर आज़म हैं, तो फलाना। भाई ठीक है, वही वज़ीर हैं तो आप कहाँ से लाएंगे? अगर इमरान दोबारा आया तो ये नया इमरान होगा, या इसके कोई ये गंडापुरी जो पहले वज़ीर रहा है तो ये दोबारा आ गया है? क्योंकि यार अक्ल को हाथ लगाओ, वो तनकीद करो जो आप कहते हैं आपने काले कपड़े पहने हैं ना, दूसरे को कहते हैं ओ ने काले कपड़े पाए ने, ओ ने काले कपड़े। भाई तुम अपना चेक तो करो कि तुमने भी तो काले कपड़े पहने हुए हैं। पहले सफ़ेद कपड़े पहनो तो फिर दूसरे काले कपड़े वालों के ऊपर आप तनकीद करें, ठीक है। तो ये सारी ऐसी बातें हैं, लेम एक्सक्यूज़ हैं। वो जनाब मरीम नवाज़ ने ये कर दिया, वो कर दिया, कत्ल की धमकियाँ, वो सुपारी दे दी, ये दे दी। शर्म करो, शर्म। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। काम नहीं कर सकते तो दूसरे की जनाब काम में रुकावटें तो ना डालो। लेकिन ये आप देख लेंगे कि इंशाल्लाह ताला ये सिलसिला इसी तरीके से चलेगा। अगर जरदारी साहब ने और पीपल्स पार्टी ने अक्लमंदी की तो ये हुकूमत 5 साल करेगी पूरे। मुझे जरदारी साहब की एक चीज़ अच्छी लगती है जी, जो अब वो इसके ऊपर इंशाल्लाह अमल भी करेंगे। वो कहते हैं जी 5 साल होते हैं ना, तो 5 साल में से 4 साल हमने कौम की खिदमत करनी है और 1 साल आखिरी जो है ना वो सियासत करनी है। बड़ी अच्छी अप्रोच है, बड़ी अच्छी सियासी सोच है। ये ऐसे ही करें, 4 साल कौम की खिदमत करने की जो कोशिश करें जितनी कर सकते हैं।
آخری سال سیاست کریں، بالکل آخری سال سیاست کا ہوتا ہے، اور اس میں آپ سیاست کریں، جلسے کریں، جلوس کریں، جو مرضی کریں۔ یہ تو نہیں نا کہ پہلے دن سے ہی دھرنے مرنے اور یہ جلسے جلوس اور روڈ بلاک ہیں اور رستے بلاک ہیں۔ ایسا نہیں چلے گا، ایسا نہیں نہ چلے گا، نہ کوئی چلنے دے گا۔ مریم نواز صاحبہ نے کہہ دی ہے، دیکھیں کل ایک واقعہ پرسوں ادھر ہوا ہے، آپ نے دیکھا، ایک خاتون آئی ہے، اس نے پولیس کے جناب ڈبے کے اوپر حملہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ غنڈے بندے تھے، اور جو پولیس والوں نے ان کو گرفتار کیا تھا لوگوں کو، ان کو وہ چھڑوا کے لے گئی ہے۔ اب مجھے بتائیں، اگر اس کے خلاف کوئی کارروائی ہو تو پھر آپ یہ کہیں گے کہ جناب یہ جمہوریت اور فلانا اور یہ نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ قانون اپنے ہاتھ میں آپ نہیں لے سکتے۔ جیسے عمران کہتا تھا کہ میں اپنے ہاتھ سے پھانسی دے دوں گا، یہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے والی بات ہے۔ یہ جیسے وہ امین گنڈا پوری یہ کہتے ہیں میں نے وزیر اعظم کو نہیں مانتا، میں صدر زرداری کو نہیں مانتا، یہ تو پھر پاکستان اور فوج کو بھی نہیں مانتے۔ ہم ان کی بات مان لیں، فوج کے اوپر کس نے حملہ کیا ہے؟ اب بہانے ڈھونڈ رہے، او جی نون لیگ والے سن تھے، پیپلز پارٹی والے سن۔ یہ بھی شرم والی بات ہے۔ تمہارے اندر سے بندے کور کمانڈر ہاؤس سے پکڑے گئے ہیں، یہ ڈاکٹر یاسمین راشد، عمران نیازی کا جو بھانجا ہے وہ حسان نیازی، یہ سارے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، پینٹ لہراتے ہوئے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پیپلز پارٹی نے کی ہے، نون لیگ نے کی ہے، اور اب ان کے جناب کمیٹی بنے، کمیشن بنے۔ ایسے نہیں ہوگا، نہ کمیٹی بنے گی نہ کمیشن بنے گی۔ 10 مہینے ہو گئے ہیں، اب آپ کو سزا کا وقت ہوا چاہتا ہے، جیسے کہتے ہیں نا سحری کا وقت ہوا چاہتا ہے، افطاری کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اب آپ کی سزا کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ آپ نے تماشا کیا ہے، آپ یقین کریں، اس دن میرا ایک دوست کینیڈا سے آیا، اس نے کہا اگر امریکہ اور کینیڈا میں بھی اگر فوج کے اوپر حملہ کیا جاتا نا، یہ لوگ زندہ نہ بچتے۔ اتنی بڑی بات ہے، فوج نہیں، وہ کہتے ہیں جی پولیس کے اوپر بھی اگر حملہ کیا جاتا تو ان لوگوں نے نہیں بچنا تھا۔ ان کو بھی اتنی رعایتیں ملی ہوئی ہیں، ابھی ان کو کسی ایک کو سزا نہیں ہوئی، بلکہ جو دوسرے لوگ ہیں جو منتظر ہیں کہ جناب فوج کے اوپر انہوں نے حملہ کیا ہے، ان کو سزائیں ملنی چاہیے، اور ان کو قرار واقعی وہ لوگ مایوس ہو رہے ہیں کہ یار یہ تو کچھ بھی نہیں ہو رہے، اور دھڑا دھڑ ضمانتیں ہو رہی ہیں۔ 34 ضمانتیں یہ پچھلے ہفتے لاہور میں ہوئی ہیں، 34 تھوک کے حساب سے۔ سوچیں کہ پاکستان کا بھلا کون کر رہا ہے، اور پاکستان کے ساتھ جانے نہ جانے انجانے میں دشمنی کون کر رہا ہے۔ اتنا تو آپ کر سکتے ہیں نا۔ اور عام بندے کو یہ لازمی نہیں ہوتا کہ میں نون لیگ ہوں تو نون لیگ کی ہر بات کی تعریف کروں، آپ پی ٹی آئی یہ کیا ہے تو اس کی ہر بات کو ڈیفینڈ کریں، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ نہیں ہو سکتا بالکل ہی۔ آپ تھوڑا اپنا ذہن لڑائیں، سوچیں، آرام سے سوچیں کہ یار کیڑی چیز غلط ہے تو کیڑی۔ نون لیگ میں بھی غلطیاں ہیں، پی ٹی آئی میں بھی غلطیاں ہیں، لیکن وہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں نہیں جی اسی تو بالکل سارے ہیں فرشتے نے، عمران بھی فرشتہ ہے تو باقی سارے چور ہیں، ڈاکو ہیں۔ یہ اس کو سمجھائیں، یہ سارے چور ڈاکو زنا کے کیس عمران خان کے اوپر نکل رہے ہیں۔ پھر آپ کہتے ہیں جناب یہ بات ہے اور وہ بات ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سارا کچھ اس وقت نکل رہا ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں۔ آج پہلا رمضان ہے، بغیر کسی بغض کے میں بتا رہا ہوں کہ جو فوج کے دشمن ہیں، پاکستان کے دشمن ہیں اور اپنے ہی ہوتے ہیں۔ یہ ہمیشہ عمران خان کو میر جعفر اور میر صادق کہتا رہا ہے نا کہ آرمی کا چیف میر صادق ہے اور میر جعفر ہے، یہ کہتا رہا ہے نا۔ تو اگر وہ میر جعفر اور میر صادق ہو سکتے ہیں تو کیا سیاستدان غدار نہیں ہو سکتے؟ وہ بھی غدار ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اب میرے کیس کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ آپ میرے ساتھ رابطے کے لیے کریں 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر آپ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی ہر بات مانیں گے۔ اور پہلے رمضان کو میں نے آپ کو مبارکباد دے دی ہے، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ انشاءاللہ تعالی بہتری کی طرف ساری چیزیں جائیں گی۔
اللہ حافظ.